मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। बेशक इसमें कोई शक नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज मैं आपको बताऊंगी दूध शरीफ की फजीलत। दूध शरीफ हमारी ज़िंदगी में क्या है। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत सारे हम पर एहसानात हैं। जितनी मोहब्बत हमसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, उतनी मोहब्बत शायद हम अपने आप से नहीं करते, अपनी ज़ात से उतनी मोहब्बत नहीं करते जितनी हमारे नबी ने हमारे लिए मोहब्बत की है और हमसे की है, और जितनी उन्होंने हमारी सिफारिशें की अल्लाह के आगे कोई भी नहीं कर सकता। सिफारिशें, मोहब्बत, खुलूस, हमारे लिए वो रोते थे नमाज़ों के अंदर, सजदों में रो रो के अल्लाह के यहाँ दुआएं करते थे। और हमने क्या किया? उनके लिए कुछ नहीं किया। इवन तक कि हमने उनकी सुन्नतें भी छोड़ दी हैं। सुन्नतों को फॉलो करना भी हमने छोड़ दी। उनकी छोटी छोटी जो सुनते हैं हम उनको दरगुजर कर देते हैं। हमें कोई ये सनात उनकी याद ही नहीं है। इवन कि उनकी वफ़ात का टाइम आ चुका था, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए तड़प रहे थे। मेरी कौम, मेरी कौम, मेरे बंदे, मेरे बंदे। कितना मुश्किल वो टाइम होता है जब हम बीमार होते हैं, तो हमें वही टाइम इतना मुश्किल लग रहा होता है। हम किसी को देखना भी पसंद नहीं करते जब हम बीमार होते। इवन कि हमारी अपनी औलाद हमारे साथ हो और हम बीमार हों, तो शायद हम उनको भी नहीं देखना पसंद करते। कुछ देर के लिए हम कहते हैं हमसे दूर चले जाओ, इस टाइम मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इस टाइम आपको नहीं देख सकती। वो एक हमारे नबी थे जो अपनी उस बीमारी में हमारे लिए बोल रहे थे। और हम क्या कर रहे हैं? हमने कभी एक दूध शरीफ, दुरूद इब्राहिमी भी कभी उनके साथ मोहब्बत और खुलूस के साथ हमने पढ़ी उनके लिए? उनके खुलूस और मोहब्बत का हमने उनको कभी सिला दिया ही नहीं। क्यों नहीं दिया? हम अपने कामों में बिजी। उतनी मोहब्बत हमसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे, उतनी मोहब्बत शायद हम अपने आप से नहीं करते, अपनी ज़ात से उतनी मोहब्बत नहीं करते जितनी हमारे नबी ने हमारे लिए मोहब्बत की है और हमसे की है, और जितनी उन्होंने हमारी सिफारिशें की अल्लाह के आगे कोई भी नहीं कर सकता। हमारे वालिदैन हमसे कितनी मोहब्बत करते हैं, लेकिन वो भी उतनी नहीं कर सकते जितनी हमसे हमारे नबी ने की है। सिफारिशें, मोहब्बत, खुलूस, हमारे लिए वो रोते थे। और हमने क्या किया? उनके लिए कुछ नहीं किया। इवन तक कि हमने उनकी सुन्नतें भी छोड़ दी हैं। सुन्नतों को फॉलो करना भी हमने छोड़ दी। उनकी छोटी छोटी जो सुनते हैं हम उनको दरगुजर कर देते हैं। हमें कोई ये सनात उनकी याद ही नहीं है। इवन कि उनकी वफ़ात का टाइम आ चुका था, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए तड़प रहे थे। मेरी कौम, मेरी कौम, मेरे बंदे, मेरे बंदे। कितना मुश्किल वो टाइम होता है जब हम बीमार होते हैं, तो हमें वही टाइम इतना मुश्किल लग रहा होता है। हम किसी को देखना भी पसंद नहीं करते जब हम बीमार होते। इवन कि हमारी अपनी औलाद हमारे साथ हो और हम बीमार हों, तो शायद हम उनको भी नहीं देखना पसंद करते। कुछ देर के लिए हम कहते हैं हमसे दूर चले जाओ, इस टाइम मेरी तबीयत ठीक नहीं है, इस टाइम आपको नहीं देख सकती। वो एक हमारे नबी थे जो अपनी उस बीमारी में, जो अपने उस लास्ट टाइम में, और वो उस टाइम पे भी हमारे लिए बोल रहे थे। और हम क्या कर रहे हैं? हमने कभी एक दूध शरीफ, दुरूद इब्राहिमी भी कभी उनके साथ मोहब्बत और खुलूस के साथ हमने पढ़ी उनके लिए। इसलिए भी हमने उनके ऊपर दूध शरीफ कभी भेजा ही नहीं। उनकी खुलूस और मोहब्बत का हमने उनको कभी सिला दिया ही नहीं। क्यों नहीं दिया? हम अपने कामों में बिजी। उनसे थोड़ी सी मोहब्बत कर लें। उन्होंने हमसे जो मोहब्बत की है तो उसकी कोई मिसाल मिलती नहीं है, लेकिन हमारा भी काम बनता है हम भी उनसे थोड़ी मोहब्बत कर लें। तो जुमे का दिन है कल, माशाल्लाह
اللہ تعالیٰ ہم سب کی زندگیوں میں یہ مبارک دن لے کر آئیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنی ہے۔ آپ کے رزق میں برکتیں، آپ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت۔ دیکھیے ہمارے ساتھ کوئی ذرا سے کوئی نیکی کرتا ہے، خلوص نیت اور خلوص دل کے ساتھ ذرا سا کچھ بھی کر دے، ایون کہ ہمارے کام گھر کے گھریلو کام میں بھی کوئی ہیلپ کروا دے تو ہم کتنے خوش ہو جاتے ہیں اور اس کا شکر کرتے ہیں کہ یار شکریہ آپ نے ہمارا یہ کام کر دیا۔ تو جس نبی نے ہمارے لیے اپنی آخری سانس تک لڑے، اللہ کے آگے روتے رہے میری امت کو کوئی عذاب نہ دینا، ہم ان کے لیے ایک درود بھی نہیں پڑھ سکتے، ایک درود تک ہم ان کے اوپر نہیں بھیج سکتے، ہم اتنی نافرمان قوم ہو چکے۔ ذرا سوچئے کتنی انہوں نے ہمارے ساتھ محبتیں کی۔ جب وہ معراج سے واپس آئے تو کتنا رو رو کے دعائیں ہمارے لیے کرتے رہے، وہاں پہ عذاب جب ان کو دکھائے گئے، جہنم دکھائی گئی تو کتنی رو رو کے دعائیں کرتے رہے۔ یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہربانیاں ہیں کہ آج ہم جتنے بھی گناہ کرتے ہیں ہمارے واضح نہیں ہوتے، ورنہ ایک دور تھا جب گناہ کیے جاتے تھے تو رات کو گناہ ہوتا تھا تو صبح سب کو پتہ ہوتا تھا۔ آج جو جتنے گناہ کر جاتا ہے نہیں علم میں ہوتا۔ کیوں نہیں ہوتا؟ اس میں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مہربانی ہے۔ اور ہم ہیں اتنی نافرمان کہ ان کے ساتھ ذرا سی محبت نہیں ہو سکتی، صرف ان کو اوپر درود شریف نہیں بھیج سکتے ہم خلوص نیت اور خلوص دل کے ساتھ۔ میری آپ سب سے گزارش ہے اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود بھیجا کریں، کثرت کے ساتھ بھیجا کریں۔ ایٹ لیسٹ میں یہ نہیں کہوں گی کہ صرف جمعے کی حد تک ہمیں رکھنا چاہیے، جتنی ان کی محبت تھی ہمیں کم سے کم 10 بار 10 مرتبہ دن میں ان کو یاد کرنا چاہیے، ان کے اوپر درود بھیجنا چاہیے، ان کی ان نعمتوں کو یاد کر کے جو انہوں نے ہم پر کی، جو احسانات انہوں نے ہم پر کی، اس کو یاد کرتے ہوئے ایٹ لیسٹ دن میں 10 بار ضرور بھیجا کریں، روز کا۔ میں آپ کو یہ کہوں گی، آج ہم کہتے ہیں نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے بیٹھ کر پانی پینا چاہیے، اب ڈاکٹر کہتے ہیں اگر کھڑے ہو کے پانی پیو تو آپ کے گردوں تک نہیں پہنچتے پانی، آپ کے گردے ڈیمیج ہو جاتے ہیں۔ اور جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتایا سنت، ہم نے تب تو عمل نہیں کی، اب ڈاکٹروں کی بات پہ ہم پوری عمل کر رہے ہیں۔ تو پھر کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جس میں ہمارا فائدہ نہ ہو، ہر چیز میں ہمارا فائدہ ہے، لیکن ہم خود ہی اپنا نقصان کر رہے ہیں۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے دن میں 10 مرتبہ ضرور درود شریف پڑھیں، اور جمعے والے دن کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے جو انہوں نے سنتے ہمیں بتائیں گے۔ کیسا وہ منظر ہوتا ہے جمعے کے دن کا کہ ماشاءاللہ سارے اپنی اپنی عبادات کر رہے ہوتے ہیں، ہر کوئی اچھے کپڑے پہن رہے ہوتے ہیں، اللہ کے ہاں پیش ہو رہا ہوتا ہے۔ بس اس دن اپنی روٹین بنائیں کہ آج جمعے کا دن، آج فرائیڈے ہے اور انشاءاللہ میں درود شریف کثرت کے ساتھ پڑھوں گا جس کی کوئی گنتی نہ ہو، صبح سے شام تک آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے۔ پلیز اپنی زندگی میں درود شریف کو معمول بنائیں۔ اور اس کے بعد دوسرا میں کہنا چاہوں گی کہ روز کی روٹین میں کم سے کم 10 مرتبہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں درود شریف کا، کیونکہ ہمارے نبی نے ہم سے بہت محبت کی ہے۔ اب ہم نے خود دیکھنا ہے کہ ہم ان سے کتنی محبت کرتے ہیں۔ اس دین کو اس دنیا میں پھیلانے کے لیے انہوں نے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں۔ اگر ہمیں بک اٹھا کے دیکھنی چاہیے، اللہ تعالیٰ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی کتابیں پڑھیں تو تب ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، کتنے دکھ اٹھائے ہیں۔ آج ہمیں ذرا سی تکلیف ہو جاتی ہے تو ہم دنیا بھول جاتے ہیں، وہ اپنی امتی کو یاد کرتے رہے، ہر تکلیف ہر درد میں صرف امتیوں کا سوچا۔ تو اب ہم امتیوں پر بھی ہے کہ ہم اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں گے، روز ایٹ لیسٹ 10 مرتبہ ضرور بھیجیں۔ میں زیادہ نہیں کہہ رہی آپ کو، میں نہیں کہہ رہی کہ آپ تزمیہ پڑھیں 20 1000 100 اگر آپ خلوص سے نیت خلوص سے دل کے ساتھ اگر 10 مرتبہ بھی پڑھ لیں گے نا، انف بہت ہے، بہت ہے آپ کی زندگی کے لیے۔ صرف اپنی نیت، اپنا دھیان اس طرف ہونا چاہیے آپ کا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔